الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده الذين هم مفاتيح رحمة صابيح ورد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرن قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إسري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه لو فالطالب والمتلول ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وفعلوا الخير لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين
جناب صدر، محترم بزرگوں اور عزیز دوستوں، کھانسی پر کنٹرول مقدر میں جنسی ایسی اٹھی ہے، جب کوئی بات توجہ سے سنی جاتی ہے تو وہ یہ عالم نہیں ہوتا جو اب ہے، اس وقت تو سانس خشک ہو جاتا ہے۔ اب کچھ تو بچے بٹھا رکھے ہیں آپ نے، ان کو پتہ نہیں بچاروں کا محفل کے آداب کیا ہوتے ہیں، اور کچھ جو ہے 7 سال سے اوپر فارغ ہیں، ان سے یہ توقع رکھنا ہی ہوس ہے۔ لہٰذا اگر آپ نے مجھے کچھ کہنے دینا ہے، میں نہیں بولوں گا اس وقت جب تک آپ یہ طوفان بدتمیزی ختم نہیں کریں گے۔ لگ رہی گاؤں میں حاضری کا اتفاق ہے، جن دوستوں نے میری یہاں حاضری کے پروگرام کو ترتیب دیا میں ان کا شکر گزار ہوں۔ طویل سفر اور بیارانیوں کا مجھ پہ بھی اثر ہے، ایک انسان ہونے کی حیثیت سے میری آواز اعصاب متاثر ہیں، لیکن جب آ گیا ہوں فرض ادا کروں گا۔ میں جب پہلی مرتبہ کسی جگہ حاضر ہوتا ہوں تو اپنے سامعین کو عالم ارواح میں خدا کے ساتھ کیے جانے والے اقرار کی یاد دہانی کراتا ہوں، جو بنی نوع انسان میں اس دنیا میں آنے سے پہلے خدا کے ساتھ وعدہ کیا۔ دو وعدے کیے گئے اللہ کے ساتھ، انسان عالم ارواح میں تھا، اس شکل میں نہیں تھا، اصلی شکل میں تھا، یعنی جب روح کی شکل میں تھا۔ اور یہ بڑی عجیب بات ہے کہ ہم انسان ہونے کے باوجود اصلی انسان سے واقف نہیں، ہم نے اس ڈھانچے کو انسان سمجھ لیا، جو مکان ہے اس میں انسان رہتا ہے۔ مگر اصل انسان جو ہے اس سے اللہ نے وعدہ دیا، یعنی عالم ارواح۔ ایک مرتبہ حق تعالی نے اپنی ربوبیت کا اقرار لیا، پھر انبیاء کی روحوں کو جمع کر کے اپنے آخری رسول کی رسالت کا اقرار لیا۔ اب میں ان دونوں وعدوں کی روداد مختصر سے وقت میں عرض کروں گا اور بات ختم کر دوں گا۔ فرمایا وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ اور جب وعدہ لیا تیرے پروردگار نے اولاد آدم سے
حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کی روحیں اللہ نے اپنی قدرت کاملہ سے جمع فرمائی. دنیا میں آ کر ہونے والے اہل اسلام کی روحیں بھی، کفار کی روحیں بھی، موحدین کی روحیں بھی، مشرکین کی روحیں بھی، نمک حلالوں کی، نمک حراموں کی، شقاوت پسندوں کی، سعادت مندوں کی، کالوں کی، گوروں کی، عربیوں، عجمیوں کی، بلا امتیاز مذہب و ملت، فکر و نظر، قوم و وطن، تمام انسانی روحیں جمع ہوئی اور خالق کائنات نے انسانی ارواح کے اس عظیم اجتماع سے خطاب فرمایا. فرمایا اے اولاد آدم، ایک خاص وقت کے لیے میں تمہیں دنیا میں بھیجنے والا ہوں، ساری کائنات میں تمہیں اشرف بناؤں گا، اپنی مخلوقات میں تمہیں سب سے اشرف بنا کے بھیجنے والا ہوں دنیا میں، اور تمہارے لیے نعمتوں کا دسترخوان بچھانے والا ہوں دنیا میں، جا کے تم میرے مہمان بنو گے، میں تمہارا میزبان ہوں گا. زمین کو تمہارے لیے بچھونا بناؤں گا، آسمان کو چھت بناؤں گا. الم نجعل الارض مهادا والجبال اوتادا وخلقناكم ازواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا. ہم زمین کو تمہارے لیے مسخر بنائیں گے، وہ زمین جس میں فولاد جیسی سخت چیز بھی دفن کی جائے تو کچھ دنوں کے بعد زمین اسے خاک بنا دیتی ہے، لیکن اے ابن آدم، جب تو اسی زمین کے پیٹ میں اپنا دانا دفن کرے گا تو وہ تیرے دانے کو خاک بنانے کے بجائے گلزار بنا کر تیرے ایک دانے کو کئی دانوں میں بدل کے تیری امانت واپس کرنے پر پابند ہوگی. سبحان اللہ. آسمان کے دامن میں قیامت تک فیوز نہ ہونے والے چراغ اور بلب روشن کروں گا، ستاروں کو تابانی دوں گا، تمہارے ذوق نظر کی تسکین کے لیے سورج کو درخشانی دوں گا، چاند کو لمحانیت عطا کروں گا، وہ حسین اور شیرین چاندنی نچھاور کرے گا تم پر، پہاڑوں کو سنجیدگی عطا کروں گا، گلشن مہکیں گے، اناج چہکیں گے، سبزے لہکیں گے، تمہارے لیے صبح کو سویرا عطا کروں گا، راتوں کو اندھیرا عطا کروں گا تمہارے لیے. قرآن پاک میں ارشاد ہوا وَلَكُمْ فِيهَا جَمَال حِينَ تُرِيحُونَ وَحِينَ تَسْرَحُونَ وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَّمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنفُسِ إِنَّ رَبَّكُمْ لَرَءُوفٌ رَّحِيمٌ والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينا ويخلق ما لا تعلمون. جانور اور مویشی بھی تمہاری غلامی کے لیے ہوں گے،
कुछ तुम्हारा बोझ उठाएंगे, कुछ तुम्हारे टांगे रेड़े खींचेंगे, कुछ तुम्हें दूध पिलाएंगे, कुछ तुम्हें अपना गोश्त मुहैया करेंगे तुम्हारी गिजा के लिए, कुछ सारी जिंदगी पिंजरे में बंद रह के कैदे तन्हाई में गुजारेंगे, कुछ तुम्हारे डेरे पर बंधे हुए तुम्हारे जौक की तस्कीन करेंगे। रब्बे कायनात ने फरमाया ये मेरा लुत्फ करम होगा कि तुम मेरे बनो न बनो लेकिन मेरी मखलूक तुम्हारी बगावत नहीं करेगी, वो बहरहाल तुम्हारी इताअत पर पाबंद होंगे। मैं तो उन्हें बेजुबान पैदा करूंगा ताकि तुम्हारे जुल्म और ज्यादती के खिलाफ दुनिया की किसी अदालत में इस्तगासा ही दायर न कर सके। एक और मकाम पे इरशाद हुआ वइन्ना लकुम फिल अनआम लइबरतुन नुस्कीकुम मिम्मा फी बुतूनिही मिन बैनि फर्सिन व दम लबनन खालिसा सायगन लिश्शारिबीन। हमने मवेशियों में भी तुम्हारे लिए इबरत रख दी। अगर कुतुब खानों में जाने की तौफीक नहीं, लाइब्रेरियों में जाने का वक्त नहीं, कुरान हदीस समझने के लिए वक्त नहीं मिला, मौका नहीं मिला, रब्बुल आलमीन ने फरमाया दूध का गिलास भी तुम्हारे सामने मुबल्लग बन के आता है, जरा एक लम्हा सोचना किसने भेजा, कहां से आया, तेरे जानवर की रंगत सिया, उसकी गोबर बदबूदार, उसका खून सुर्ख, लेकिन दूध का गिलास पीने से एक लम्हा पहले जरा सोचना वो कौन सी जात है जो तेरे गिलास में आने वाले दूध में भैंस की स्याही को भी शामिल नहीं होने देती, वो कौन कादिर मुतलक है जो तेरे गिलास में आने वाले दूध में खून की सुर्खी को भी शामिल नहीं होने देता, वो कौन है जो तेरे गिलास में आने वाले दूध में गोबर की बदबू को भी शामिल नहीं होने देता। पढ़ाने के लिए वो बुजुर्गों के नाम पर बेचारे दूध तकसीम करते थे और फनकार मौलवियों ने भी उन्हें डरा रखा है, ग्यारहवीं का दूध नहीं बांटोगे तो तुम्हारी भैंस खुश्क हो जाएगी। और हमने कराची से पिशावर बल्कि दुनिया के जिस हिस्से तक हम पहुंचे हैं, हमने लोगों के दिलो दिमाग पे दस्तक देते हुए उन्हें यकीन दिलाया कि ये उसी का कर्म है। अगर ग्यारहवीं का दूध ना भी दोगे तो भैंस खुश्क नहीं होगी, मौलवी खुश्क हो जाएगा, मौलवी का साइज क्लोज हो जाएगा, भैंस खुश्क नहीं होगी, ये उसी का कर्म है। अगर ग्यारहवीं दीन का जुज्व होता तो सबसे पहले रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका हुक्म फरमाते, फिर सहाबा देते, फिर सबसे बढ़कर खुद हजरत अब्दुल कादिर गिलानी महबूब सुभानी ग्यारहवीं तकसीम करते, मगर नहीं, न सहाबा ने तकसीम की, न हुजूर ने ग्यारहवीं बांटी, न आयुम्मा ने, न हजरत अब्दुल कादिर गिलानी ने, न इमाम आजम अबू हनीफा ने, न अहमद इब्ने हम्बल ने, न मालिक ने, न शाफी ने, किसी ने नहीं। मगर अब फनकार मौलवी ने अपने वतन के जरूरियात पूरे करने के लिए कभी तीजा, कभी सातां, कभी जुमराता, कभी चालीसवां, कभी ग्यारहवीं, ये अरकान है दीन के, इनके बगैर दीन मुकम्मल नहीं होता मौलवी साहब का। तो अब अल्लाह ही या अल्लाह भी, अल्लाह ही, अल्लाह ही। रब कायनात ने फरमाया दुनिया में तुम्हें इंसान कामिल बना के भेजूंगा, आंखों को बिनाई अता करूंगा, जुबान को गोयाई अता करूंगा, दिमाग को कुव्वत हाफजा और मुतफक्किर अता करूंगा, हाथों को कुव्वत लामसा पकड़ने की कुव्वत, पांवों को चलने की कुव्वत अता करूंगा,
और ये नेमतें देकर भी तुम्हारे इबरत और शुक्र के मनाजिर भी तुम्हें पैदा कर दूंगे, दिखा दूंगा। आंखों की बिनाई देकर तुम्हारे माशरे और तुम्हारी सोसाइटी में कुछ अंधे भी पैदा कर दूंगा, ताकि उन्हें देखकर तुम्हें मेरी इस नेमत की कदर मालूम हो सके। तुम्हें कानों की समात देकर कुछ बहरे भी पैदा कर दूंगा, ताकि उन्हें देखकर तुम्हें मेरी इस नेमत पर शुक्र की तौफीक मुयस्सर आ सके। तुम्हें जुबान और बयान की फसाहत देकर कुछ गुंगे भी पैदा कर दूंगा, तुम्हें हाथों पांवों की सलामती देकर कुछ जमीन पर रींगते हुए लूले लंगड़े भी नजर आ जाएंगे, ताकि उन्हें देखकर तुम्हें मेरी इन नेमतों की कदर मालूम हो सके। तुम्हें जवानी शबाब और सेहत अता करके कुछ बिस्तर अदालत पर एरिया रगड़ने वाले बीमार और मरीज भी तुम्हें नजर आ जाएंगे। तुम्हें औलाद देकर कुछ लावर्द भी पैदा कर दूंगा, तुम्हें इकबाल और बख्त देकर तंगरी देकर कभी कभी तुम्हारे दरवाजे पे कोई मंगता और सवाली भी भेज दूंगा, ताकि तुम्हारे गुरूर का इलाज हो सके। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसको अल्लाह ने बिनाई अता की है उससे कह दो अपने मौसम को न भूल जाया कर के कहीं वो अंधा न कर दे। अल्लाह ने जिसे जवानी और सेहत अता की है उससे कह दो अपने मौसम का शुक्र अदा किया कर कहीं वो हमेशा का बीमार बना के बिस्तर के सुपुर्द न कर दे। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसको अल्लाह ने औलाद अता की है उसे कह दो कि औलाद की जवानी पर तकब्बुर न किया कर कहीं वो सबके जवानी में जनाजे न उठा दे। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने जिसको तवंगरी और दौलत अता की हो उससे जाके कह दो कमजोरों को न सताया कर, गरीबों का दिल न दुखाया कर कहीं वो तवंगर से दर दर का गदागर न बना दे। مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير ربك اپنے فرمایا کائنات کا ذرہ ذرہ تیری غلامی کے لیے بناؤں گا، صبح کا سویرا تیرے لیے، راتوں کا اندھیرا تیرے لیے، درختوں کی لہک تیرے لیے، چاندنی کی چمک تیرے لیے، گلشن کی مہک تیرے لیے۔ پرانے پاک میں ایک مقام پہ ارشاد ہوا، اوہا ربک الی النحل ان اتخذی من الجبال بیوتا ومن الشجر مما یعرشون۔ ہم نے ایک مکھی کو بات بتا دی کہ جاؤ پھولوں کا رس چوس چوس کر اپنے گھونسلے میں یا اپنے اس ٹھکانے میں لا کے جمع کرو، ایک عرصے کے بعد وہ ذخیرہ بن جائے گا، تاکہ میرا بندہ آئے اور تیرے اس ذخیرے سے فائدہ حاصل کرے۔ ایک سال کے خزاں اور بہار کی مرحلوں سے گزرنے کے بعد آم کا درخت، پہلے اسے پھول لگتے ہیں، پھر وہ پھول پھل بنتے ہیں، پھر وہ پھل بچپن لڑکپن اور جوانی کے مراحل سے گزرتے ہوئے آندھیوں نے بارشوں نے آم کے سارے پھل گر جاتے ہیں، صرف ایک ہی باقی ہے، اس کے سال بھر کی کمائی ایک آم لگا ہوا ہے۔ آیا ہے ابن آدم، پکا ہوا آم درخت کے ساتھ لٹک رہا ہے۔ اب وہ درخت یہ نہیں کہتا کہ مجھ پہ رحم کر، میرے سال بھر کی کمائی ہے اسے ضائع نہ کر دے، بلکہ اس کا پتا پتا تقاضا کرتا ہے، آ اور اسے توڑ کے کھا جا کے میں نے پورے سال یہ اسی لیے پالا ہے کہ میری نظام۔ رب کائنات نے فرمایا، یہ ساری نعمتیں میں تیرے لیے بھیجوں گا اور یہ نعمتیں عطا کر کے بھی تجھے دنیا میں تنہا نہیں
چھوڑ دوں گا، قدم قدم پہ میری رحمت تیری نگران اور پاسبان ہوگی، تو مجھے بھول جائے گا مگر میں تجھے نہیں بھولوں گا، تو میری بغاوت کرے گا لیکن میری شفقت میں کمی نہیں آئے گی، میری لطف و کرم اور میری رحمت کے بغیر تو زندگی کا ایک بھی لمحہ نہیں گزار سکے گا، دنیا کا کوئی تعلق، دنیا کا کوئی رشتہ تیرے اتنا قریب نہیں ہوگا جتنا میرا لطف و کرم تیرے قریب ہوگا۔ اب تعالیٰ نے اپنے محبوب سے فرمایا، میرے پیغمبر جب آپ سے میرے بندے میرا پتہ پوچھیں کہ خدا سے ملنا ہے کہاں ملے گا، رب العالمین نے فرمایا انہیں بتا دیجئے کہ میں تو تمہارے قریب رہتا ہوں، انی قریب اذا سالک عبادی عنی، جب میرے بندے آپ سے میرا پتہ پوچھیں تو انہیں بتا دیجئے کہ میں تمہارے قریب رہتا ہوں، خدا بندہ کتنا قریب ہے، تو تجھ سے ملنے کے لیے کتنے مدت تک کے لیے سفر کی تیاری کریں، ہم دیکھتے ہیں دنیا میں وڈیروں کے ٹھکانے لوگوں سے دور ہوا کرتے ہیں، تو ساری کائنات کا بڑا ہے، پتہ نہیں تیرا ٹھکانا کتنا دور ہوگا۔ رب العالمین نے فرمایا نحنو اقرب الیہ من حبل الورید، میں تو تمہاری رگ حیات سے بھی زیادہ قریب ہوں، تمہارے وسط قلب میں رہتا ہوں، دل کی گہرائیوں میں رہتا ہوں، دل کے آئینے میں ہے تصویر یار، جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی، کبھی تنہائی میں مجھے یاد تو کر، ادعونی استجب لکم، جب میں اتنا قریب ہوں تو مجھے پکارا کرو، میرے سامنے دامن پھیلایا کرو، مجھ سے آرزوئیں وابستہ کرو، مجھ سے میرے سوا تمہارا کوئی دستگیر نہیں، میرے سوا تمہارا کوئی کار ساز نہیں، میرے سوا جس در پہ جاؤ گے لوٹے جاؤ گے، دنیا میں جس آستانے پہ جاؤ گے لوٹے جاؤ گے، صرف یہی در ہے، جب اس در پہ آؤ گے تو وہ رحمت کے خزانے لوٹا دے گا، باقی جہاں جاؤ گے وہ کہیں گے کچھ لے کے آئے ہو کہ کچھ لے کے جاؤ، مگر یہ کہے گا خالی ہاتھ آؤ دامن بھر کے جاؤ، باقی جس کے پاس جاؤ گے وہ تمہاری جیب کی طرف دیکھا، جب اس در پہ آؤ گے تو وہ تمہارے دل کی طرف دیکھے گا۔ رب کائنات نے فرمایا میرے محبوب نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم، میرے بندوں کو اطلاع کر دیجئے کہ تمہیں اپنے گناہ ڈراتے ہیں لیکن میری رحمت کا بھی تو کوئی ٹھکانا نہیں، جس نے بہت سے گناہ کر لیے ہوں، جس نے خطاؤں سے زندگی بھر لی ہو، ندامت اور شرمندگی میں ڈوبا ہوا ہو، رب العالمین نے فرمایا اسے کہہ دیجئے ایک مرتبہ میرے در پہ آ تو سہی، جب انہیں نیاز جھکا تو سہی، میرے لطف و کرم کو آزما تو سہی، تیرے آنے میں دیر ہے، میرے راضی ہونے میں دیر نہیں ہوگی۔ عزیز دوستو، بیت اللہ پر پہلی نظر پڑتے ہی غلاف کعبہ پر لکھی ہوئی آیت نظر آئی مجھے، من یعمل سوءا او یظلم نفسہ ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفورا رحیما، جس نے بہت زیادتیاں کی ہوں اپنے نفس پر، جس نے بہت گناہ کر لیے ہوں، لیکن پھر موت سے پہلے شرمندہ ہو کے میرے در پہ آ جائے تو مجھے اپنے ماں باپ سے بھی زیادہ رحیم و کریم پائے گا، مجھ سے بڑھ کے شفقت والا کوئی نہیں پائے گا۔ حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث قدسی بیان فرمائی ہے کہ جب ساری دنیا پہ رات کا سناٹا حکمرانی کرتا ہے اور خطاکار بندے گناہوں کو سمیٹ کر بستر پہ غفلت کی نیند سو جاتے ہیں، اس وقت اس کی رحمت آ کے آسمان دنیا پہ پکارتی ہے، ہل من مستغفر، ہے کوئی مجھ سے صلح کرنے والا، میں راضی ہونے کے لیے تیار ہوں، تم نامراد ہو کے آؤ میں بامراد کر دوں، تم رسوائیاں لے کے آؤ میں باورو کر دوں،
تم محروم ہو کے آؤ، میں تمہارا دامن بھر دوں۔ رات کے ابتدائی حصہ سے لے کر آخری حصہ تک اللہ کی طرف سے یہ پکار ہوتی رہتی ہے۔ رب کائنات نے فرمایا دنیا میں بھی تمہیں تنہا نہیں چھوڑ دوں گا، قدم قدم پر زندگی کے ہر مرحلے پر میرا لطف و کرم تمہارے شامل حال ہوگا۔ تو اب تم بتاؤ اے اولاد آدم، اے انسانو، اغستو بربکم، دنیا میں جاؤ گے تو تمہاری جبین کس کے آگے جھکے گی؟ تم کس کو اپنا رب مانو گے؟ دنیا میں جا کے کہیں نمک حرام تو نہیں بن جاؤ گے؟ قرآن کریم اطلاع دیتا ہے تمام انسانوں نے بیت زبان اقرار کیا بلا، خدا بندہ ہم وعدہ کرتے ہیں دنیا میں جا کے تیرے سوا کسی کو رب نہیں مانیں گے۔ انسان جب دنیا میں آ رہا تھا تو یہی پوچھا گیا اس سے، الستو بربک، اور جب دنیا چھوڑ کے عالم بقا کو جائے گا تو برزخ کی پہلی سیڑھی پر یہی سوال ہوگا من رب کو۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہوگا، چاہے اس کے گناہ تو بہت ہوں لیکن خدا کی ذات و صفات میں اگر اس نے کسی کو شریک نہیں کیا تو اسے توفیق میسر آ جائے گی، وہ صحیح جواب دے گا ربی اللہ۔ لیکن اگر کسی نے سجدے تو بہت کیے ہوں، تسبیحیں تو بہت پڑھی ہوں، جبہ تو لمبا پہنا ہو، بظاہر بڑا نیک نظر آئے مگر خدا کے ساتھ اس نے کسی اور کو شریک بنا لیا ہو، جب اس سے عالم برزخ کے پہلے زینے پر پوچھا جائے گا من ربوں کا تو صحیح جواب اس نہیں بن پڑے گا، آئیں بائیں شائیں کر کے چکرا جائے گا۔ انسان جب دنیا میں آ رہا تھا تو الستو بربکم، جب دنیا سے جائے گا تو من ربک۔ قرآن کریم کو آپ جب شروع کریں پڑھنے کے لیے تلاوت کریں، قرآن شروع ہوتے ہی یہی وعدہ یاد دلاتا ہے الحمدللہ رب العالمین۔ پھر تلاوت کے دوران کئی مرتبہ قرآن یہ وعدہ یاد دلائے گا او عبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اور جب قرآن کریم ختم ہونے کے قریب آئے گا تو تجھ سے رخصت ہونے سے پہلے پھر وہی فرض ادا کرے گا قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس، تو یہ مت بھول جانا کہ تو وعدہ کر چکا ہے اپنے اللہ کے ساتھ کہ تیرا رب وہی ہے۔ میرے عزیز دوستو، عالم ارواح میں تمام انسانوں کی روحیں اپنے پیدا کرنے والے سے یہ عہد کر کے آئی ہیں کہ ہم دنیا میں جا کر تیری ذات و صفات میں کسی اور کو شریک نہیں بنائیں گے۔ اور شراکت کا مفہوم یہ نہیں ہے کہ کوئی پتھر کا یا مٹی کا مجسمہ بنا کر خدا کے ساتھ شریک کیا جائے۔ یار لوگ کہتے ہیں نا دور حاضر کے فنکار کہ وہ جو مشرک تھے وہ تو مجسمے بناتے تھے، مٹی کے اور پتھر کے مجسمے بناتے تھے، خدا بناتے تھے، جھوٹ بولتے ہیں۔ وہ مجسمے بناتے تھے بزرگان دین کے اور خدا کے ساتھ شریک یوں کرتے تھے کہ جو صرف اللہ کی ہے وہ بزرگوں کے خود کرتے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب فاتح بن کر مکہ میں تشریف لائے ہیں اور بیت اللہ میں آپ نے بحیثیت فاتح قدم رکھا ہے، اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نام کا بھی ایک مجسمہ تھا، حضرت اسماعیل کے نام سے منسوب بھی ایک مجسمہ تھا، اور انبیاء علیہ السلام سے منسوب مجسمے تھے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہ توڑے ہیں تو یہ فرمایا ہے کہ یہ تمام بندگان خدا تو بتگری مٹانے کے لیے آئے تھے، خدا ان مشرکین کو غارت کرے کہ ان ظالموں نے ان بندگان خدا کے نام سے مجسمے تراش لیے۔ آپ سمجھے میری بات؟ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم جس نے سب سے پہلے شرک کی ابتدا کی، انہوں نے بھی پانچ اللہ کے برگزیدہ بندوں کے نام پر آستانے بنائے، ود سوا یبوس و یوق اور نسر کے، ان پر جھنڈیاں لہرائیں، ان پر مجاور بن کے بیٹھے، نذرانے وصول کیے لوگوں سے اور لوگوں کو یہ کہا اگر خدا سے ملنا ہے تو پہلے یہاں آؤ۔
ان کو خوش کرو پھر خدا ملے گا. اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب فاران کی بلندیوں پر اپنا موقف مشرف فرمایا تو مشرکین مکہ کہنے لگے آمنہ کے لال ہم تو خدا کو مانتے ہیں, آپ وہ بات کیجئے کہ جو بالکل نئی ہے, ہم تو خدا کو ماننے والے ہیں, ہم تو خدا کے گھر کا طواف بھی کرتے ہیں, اللہ کے سجدے بھی کرتے ہیں, ہم مشکلات میں بھی خدا کو پکارتے ہیں, اللہ کے نام پر چیزیں بھی تقسیم کرتے ہیں. رحمت عالم نے فرمایا کہ مجھے بھی پتا ہے تم خدا کا بھی سجدہ کرتے ہو اور میں منوانے کے لیے آیا ہوں کہ خدا کا ہی سجدہ کروں. تم کہتے ہو کہ ہم خدا ہی سے سب کچھ مانتے ہیں, کب مانتے ہو اللہ سے؟ یہ ادھر کیوں جا رہے ہو لات و منات اور عزا و حبل کے آستانوں پر؟ کہنے لگے وہ چونکہ خدا کے پیارے ہیں. ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا, وہ اللہ کے پیارے ہیں اور ہم چونکہ گناہگار اور روسیاہ ہیں, ہماری سنتا نہیں ان کی ٹھکراتا نہیں, ہماری ان کے آگے ان کی خدا کے آگے. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شیطان نے تمہیں دھوکہ دیا, تم مارے گئے اس تصور میں کہ خدا تمہاری سنتا نہیں, میں تو تمہیں یقین دلانے کے لیے آیا ہوں کہ وہ اپنے در پہ کسی آنے والے کو ٹھکراتا نہیں. اگر خدا سے ملنا ہے تو تنکوں کے سہاروں کی ضرورت نہیں, وہ ہر وقت ہر مقام پہ تمہاری پکار سنتا ہے اور قبول کرتا ہے. میرا عزیز دوستو, شرک یہ ہے کہ جو صفت اللہ کی ہے اس میں کسی اور کو شامل کیا جائے. ہر جگہ موجود اللہ کی صفت ہے. اب کوئی یہ کہے کہ پیغمبر بھی ہر جگہ موجود ہیں, اللہ الغیوب اللہ کی صفت ہے. اب کوئی اور یہ کہے کہ صاحب پیغمبر بھی اللہ الغیوب ہوتے ہیں. اس دن ایک جملہ میں نے کہا کراچی میں, حضور سے اتنی محبت کرو, اتنی محبت کرو کہ اولاد والدین سے نہ کر سکتی ہو, والدین اولاد سے نہ کر سکتے, اتنی محبت کرو. دنیا کا کوئی چاہنے والا کسی محبوب سے اتنی محبت نہ کر پائے جتنی تم رحمت للعالمین سے. مگر صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ محبت کو آزاد نہ چھوڑ دو, محبت کو پابند کراؤ, کر دو محبوب کی منشا کر. تمہاری محبت پابند ہونی چاہیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی منشا کی. اگر تم نے محبت میں رسول اللہ کی منشا کو ملحوظ نہ رکھا تو ٹھوکر کھا جاؤ یہودیوں کی طرح اور عیسائیوں کی طرح. انہوں نے انبیاء سے محبت کی مگر محبت کو آزاد چھوڑ دیا. یہودیوں نے حضرت عزیر سے محبت کی, کہنے لگے ہمارا نبی تو خدا کا بیٹا. عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ سے محبت کی, کہنے لگے عیسیٰ کوئی معمولی آدمی ہے, خدا کا بیٹا. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رضاکاروں سے فرمایا جب مجھ سے محبت کرنا تو ہوش میں رہنا, ہوش میں رہنا, میں پہلے اس کا بندہ ہوں پھر اس کا پیغمبر. انی عبداللہ و رسولہ, پہلے میری بندگی کا اقرار کرو پھر میری رسالت کا اقرار کرو. کلمہ شہادت میں بھی یہی ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمدا عبدہ, پہلے عبدہ پھر وہ رسول. میں کہا کرتا ہوں اگر صدیق اکبر سے کوئی گل سیکھے حضور کی محبت کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ٹھوکر کھا جائے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محبت کی ہے آقا سے, محبت اتنی کھڑی ہے کہ قیامت تک کوئی صدیق اکبر کی طرح حضور کو محبت کر نہیں سکتا, چاہ نہیں سکتا. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خراج پیش کیا, فرمایا اگر میرے پوری امت کی محبت کا وزن, میری پوری امت کے ایمان کا وزن ترازو کے ایک پرڑے میں رکھ دو اور دوسرے پرڑے میں میرے یار غار ابو بکر کی محبت و ایمان کا وزن رکھ دو, خدا بندے عالم اگر اس ترازو کو اٹھا لے تو میری پوری امت کے ایمان و محبت کے مقابلے میں ابو بکر کے ایمان و محبت کا وزن بڑھ جائے. لیکن مزہ ہے کہ زندگی کے کسی موڑ پہ جناب صدیق اکبر نے ٹھوکر کھائی ہو؟
وصال کا دن محبوب کا، وصال کا دن چاہنے والوں کے لیے قیامت سے کم نہیں ہوتا. لیکن جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وصال نبوی کے دن بھی باہوش ہے. فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ زخمی شیر کی طرح مدینہ کی گلیوں میں گھومتے تھے، فرماتے تھے خبردار اگر کسی نے کہا رسول اللہ فوت ہو گئے ہیں تو میں اس کا سر قلم کر دوں گا. جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فاروق اعظم کا بازو پکڑا، اسے بٹھایا، صحابہ کرام جمع ہو گئے. جناب صدیق اکبر نے وہاں جو خطبہ دیا ہے وہ کسوٹی ہے، معیار ہے رسول اللہ کو چاہنے کے لیے، حضور سے محبت کرنے کے لیے معیار ہے. خاص نگاہوں سے فاروق اعظم کو دیکھا، باقی امت سے عمومی خطاب تھا اور ابن خطاب سے خصوصی خطاب تھا جناب صدیق اکبر. فرمایا من کان یعبد محمدن فإن محمدن قد مات، جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا، جس نے محمد کو خدا سمجھ رکھا تھا، میں اسے بتا دینا چاہتا ہوں کہ اس کا خدا فوت ہو. من کان یعبد محمدن فإن محمدن قد مات، یہ مات کا صحیح ترجمہ کروں تو آپ بچا نہیں سکیں گے. صحیح ترجمہ کروں نا جی، یہ جو اجمی لوگ ہیں نا بیچارے، یہ نہیں بچا سکتے حضرت. میں کہتا ہوں میں مالج ہوں نا، میں تو مریض کی حالت دیکھ کے دوا دوں گا، دوا صحیح دوں گا، اس میں کوئی ملاوٹ نہیں ہوگی، کھڑا دوا ہو، لیکن دوں گا مریض کی حالت کو دیکھ کے. مریض کی حالت دیکھ کے دوا دینا چاہیے نا، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی. وہ وقت بہت قریب ہے انشاءاللہ. میں نے کراچی سے پشاور تک جائزہ لیا ہے، انسانوں کو پڑھا ہے میں، اور میں علی وجہ البصیرت آپ کو یقین دہانی کراتا ہوں، دیہات کے رہنے والے مخلص مسلمانوں، جب مغاتے شہروں میں کراچی کے لاکھوں کے اجتماع میں میں نے محسوس کیا کہ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ اس دور کا انسان کس سے کہانی ٹوٹکوں سے اکتا چکا ہے، اب وہ قرآن کی روشنی چاہے. میں نے محسوس کیا، کوئی شک کوئی شک، قرآن کے اجالوں سے انسان قریب ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ وہ وقت بہت قریب ہے کہ جب صحت ٹھیک ہو جائے گی اور پھر سب کچھ پچے گا. من کان یعبد محمدن فإن محمدن قد مات، جس نے اللہ کے رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو معبود سمجھ کر ہمیشہ رہنے والا سمجھ لیا تھا، میں اسے بتا دینا چاہتا ہوں کہ اس کا معبود وہ من کان یعبد اللہ، اور جو اللہ کی عبادت کرنے والا ہے میں اسے خوشخبری سناتا ہوں کہ فإن اللہ حی لا يموت، وہ ہمیشہ رہنے والا ہے، اس پہ کبھی موت نہیں آئے گی. جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں رسول کا عاشق ضرور ہوں، میں رسول کا محب ضرور ہوں، لیکن پاگل نہیں ہوں، بے ہوش نہیں ہوں، میں نے رسول اللہ سے محبت کرنا سیکھا ہے، رسول کی منشا کو ملحوظ رکھتے ہوئے میں محبت کے راستے میں بھی کوئی قدم ایسا نہیں اٹھاتا جو محبوب کی منشا کے خلاف جائے، جس پہ کبھی موت نہیں آئے گی، جس پہ کبھی موت نہیں آئے گی، وہ صرف اللہ کی ذات ہے، اور خدا کے سوا باقی جو کچھ بھی ہے زمین میں کلو منا لیہا فام کلو نفس ذائقۃ الموت، سب پہ موت آنے والی ہے. یہ اور بات ہے کہ پیغمبر کی جس طرح زندگی پاکیزہ ہے اس کی موت بھی پاکیزہ ہے، جس طرح کے رسول کی زندگی پاکیزہ ہے اس کی موت بھی پاکیزہ ہے. مگر ہے ضرور، اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ خدا کی طرح رسول بھی ہمیشہ رہنے والی ذات ہے اس پہ موت نہیں آئے گی، تو صدیق اکبر نے اس غلط فہمی کو دور کر اور پھر ریفرنس دیا قرآن پاک سے، حوالہ دیا جناب صدیق اکبر کے عشق میں، باشعور عشق میں، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم،
ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. جس طرح پہلے انبیاء اور رسول اپنا مشن پورا کر کے خدا کے دوار رحمت میں چلے گئے، ہمارے آقا و مولا بھی اپنا مشن پورا کر کے اللہ کے دوار رحمت میں تشریف لے گئے ہیں. اب ہم نے رونا دھونا نہیں ہے، اپنے آقا کے مشن کو پورا کرنا ہے. جب تک جئیں گے اپنے محبوب کے مشن کو پورا کریں گے، زندگی کا ایک ایک لمحہ رسول اللہ کے پروگرام کے لیے وقف کر دیں گے. فاروق اعظم فرماتے ہیں صدیق اکبر کی زبان سے یہ جملے سن کر اب مجھے یقین ہو گیا کہ آقا انعامدار فوت ہو رہے ہیں. قرآن کی آیتیں سن کر تو مجھے یوں محسوس ہوا جیسے ابھی نازل ہو رہی ہے. تو یوں کیجئے محبت، یہودی اور عیسائیوں کی طرح نہ کیجئے، یہ خدا سے جا ملائیے. یہ آزاد محبت جو ہے نا بڑی خطرناک ہوتی ہے، آزاد محبت خطرناک، آزاد محبت ہے نا کی تو محبت ہے ظاہر میں، مگر بیوی کو تو ماں کہہ دی ہے. گھر کر کے مراتب نقمی زندگی تھی، کر کے مراتب ضروری ہے. اللہ کے رسول کی تعلیمات کے سب کے جاؤں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو آداب نظر سکھا دیے، پھر عقیدے کے آداب تو بڑی نازک شے ہیں. آداب نظر سکھائے ہیں پیغمبر نے، تمہاری آنکھوں کے سامنے بیٹی آئے گی، تمہاری بہن آئے گی، آنکھوں کے سامنے تمہاری بیوی آئے گی، ماں آئے گی، سب کے لیے آداب مختلف. بیٹی سامنے آئے تو شفقت کی نظر سے دیکھو، بہن سامنے آئے تو رحمت کی نظر سے دیکھو، بیوی سامنے آئے تو حکومت کی نظر سے دیکھو، ماں سامنے آئے تو اطاعت کی نظر سے دیکھو. یہ سوشل آداب ہے، سوسائٹی کے آداب ہے، تو پھر عقیدے کے آداب نہیں ہے. بزرگان دین کو ان کے مقام پر، ایک عام آدمی کو اس کے اس مقام پر، عالم کو علم کے مقام پر، اولیاء کو ولایت کے مقام پر، صحابہ کرام کو ان کے خصوصی مقام پر، انبیاء و رسول کو نبوت و رسالت کے مقام پر، اور اللہ کو الوہیت کے مقام پر. ساری دنیا کے ہر پر ایک عالم کا مقابلہ نہیں کر سکتا، ساری دنیا کے عالم ایک یزدان شناس ولی اللہ کا مقابلہ نہیں، ساری دنیا کے بڑی، ساری دنیا کے صدیقین و مجاہدین، ساری دنیا کے مفکرین و مفسرین، ساری دنیا کے حافظین و زاہدین، اقطاب زہاد ابرار و اخیار، ایک صحابی کا مقابلہ نہیں کر سکتے جس نے حالت ایمان میں رسول اللہ کو اپنی نگاہوں سے دیکھا. اور پھر سارے صحابہ ایک نبی کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اور پھر سارے عالم، سارے زاہد، سارے صوفی، سارے ابرار، سارے صحابی، سارے ائمہ، سارے شہید، سارے صدیقین، سارے انبیاء، سارے رسول، سارے فرشتے، سارے ستارے، چاند، سورج، عرش، لوح و قلم، جنت کی بہاریں، دنیا کے ساری نعمتیں، کملی والے کا مقابلہ. تبارک اللہ، تبارک اللہ، تبارک اللہ. کر فرق مراتب نہ تمہیں زندگی کی، مگر فرق مراتب کرنا ضروری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کیجئے، صدیق اکبر کی طرح کیجئے، قوم کو لڑانے والے مولوی کی طرح نہیں. یہ جس نے اپنے پیٹ کے لیے کئی دھندے بنا لیے، کوئی یہاں مولوی کے نزدیک تو کوئی جنت میں جا نہیں سکتا جب تک مولوی کا پیٹ نہ بھر لے. کسی غریب آدمی کا باپ مر جائے جنت میں جا کے دکھائے تو صحیح، مولوی صاحب کہے گا واہ ایسے خشکے میں تھوڑی جائے گا، پہلے پیجے کی دیکھ پکاؤ بھی کوشش کریں گے، ورنہ وہ تو جہنم میں پڑا ہوا ہے. وہ بےچارا غریب آدمی کہیں سے کر لے چوری کر کے لائے جو کرے، لیکن دیکھ تو پکانی ہے، مولوی صاحب کے سامنے مال ڈالے گا اور مولوی صاحب فرماتے جی ہاں چٹی جو مٹھو ہوئی، مولوی صاحب فرمانے میں میں نے جہنم سے تو نکال لیا ہے لیکن جنت کا دروازہ بند ہے، جمعرات کی دیکھ پکاؤ. وہ جمعرات کی دیکھ کی تیاری کرتا ہے مولوی صاحب کی خدمت میں، پھر جمعرات کا مال پیش کرتا ہے. مولوی صاحب فرماتے ہیں جنت کا دروازہ بھی کھل گیا ہے، مگر تیرے باپ کا ایک پاؤں اندر ہے ایک پاؤں باہر ہے، تو آخری دھکا دینے کے لیے چالیسویں کی تیاری کرتا ہے. وہ چالیسویں کے لیے بیچارہ تیاری کرتا ہے، اتنے میں محلے میں یاد آتے ہیں تو اور مر جاتا ہے، تو اور کیا نو شروع ہو جاتے ہیں.
یہ مولوی صاحب نے پاکستان کا دین بنا رکھا ہے. ان کو وہاں عرب میں جو دین نظر نہیں آتا نا, اس لیے کہ وہاں یہ صورت حال نہیں ہے. وہاں نہ تیجا, نہ ساتا, نہ چالیسواں, نہ جمعراتا, نہ گیارہویں, نہ محفل اجتماع, نہ کمباری. میرے اللہ تیری شان ہے, تیری شان ہے. دنیا دین سمجھتی تھی بخاری سے, مسلم سے, شافی سے, مالک سے, احمد بن حنبل سے, ابو حنیفہ سے, یا کم از کم شاہ ولی اللہ سے, مجدد ثانی تھے. اور اب دنیا دین سمجھتی ہے دو طرح کے پروفیشنل کمبار سے. مولوی بھی اس دور میں وائز بھی وہی زیادہ مقبول ہوتا ہے جو قوالی کے انداز میں سات سرو میں بیان کرنا چاہتے ہیں. اور ماشاءاللہ اب تو درود و سلام بھی آپ لوگوں نے وہ بنا لیا جس میں سر بہت لگ سکے. اذان بھی اس میں تو ملاوٹ ہی کرنی پڑی ہے. اور جب سے سر وہ انقلابیت چلی گئی, وہ روح چلی گئی. اللہ آپ کو جلدی سے لے جائے مدینہ طیبہ. وہاں مسجد نبوی کے میناروں سے جو اذان بلند ہوتی ہے, ذرا اسے سنیے. آپ یقین کیجئے رات کے ایک بجے بھی آدمی اگر سوئے, ڈیڑھ گھنٹے کے بعد جب مسجد نبوی کے مینار سے اذان بلند ہوتی ہے تو جھنجھوڑ کے اٹھا دے. تہجد کے لیے پہلے اذان تہجد کے لیے بلند ہوتی ہے, پھر نماز صبح کے لیے ہوتی ہے. تہجد کے اذان جھنجھوڑ کے بستر سے اٹھا دے, اور پھر لشکروں کے لشکر, قافلوں کے قافلے لپکتے ہیں مسجد نبوی کی طرف. اور یہاں مولوی صاحب جب صبح سات سروں میں ملاوٹ والی اذان چھیڑتا ہے, جس بے قرار کو ساری رات نیند نہ آئی ہو وہ ملا کی اذان سن کے گہری نیند. اس لیے تو اخبار مرحوم نے کہا کہ الفاظ معانی میں تفاوت نہیں, لیکن ملا کی اذان اور مجاہد کی اذان اور. پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں, کرگس کا جہاں اور ہے, شاہی کا جہاں اور. تو میرے عزیز دوستو, محبت پابند ہونی چاہیے منشاء رسول کی. اور منشاء رسول یہ ہے کہ اللہ کی ذات و صفات میں کسی کو شریک نہیں ہے. نظر آؤ گے تم وعدہ کر کے آئے ہو حشر میں, خدا کے ساتھ ہم سب وعدہ کر کے آئے ہیں کہ ہماری زمین کی نیاز مندیوں کے لیے حقیقی مسجود اللہ ہی. گیت زور دیجئے ذرا, دل کی گہرائیوں سے نکالی آواز. اللہ ہماری زمین کی نیاز مندیوں کے لیے حقیقی مسجود ہی زور دے تاکہ بیماروں کو شفا کاملہ نصیب. بزرگوں کی بزرگی برحق, ان کی کرامت برحق, اولیاء کی ولایت برحق, مگر سجدے کے لائق. ہم یہ وعدہ کر کے آئے ہیں کہ دنیا میں جائیں گے خدا بندہ تیری ذات و صفات میں کسی کو شریک نہیں بنائیں گے. ہر جگہ موجود اللہ الغیوب, جو ہو چکا جو ہونے والا ہے اسے جاننے والا کون. انبیاء ہوں یا جو رسول, اولیاء ہوں یا علماء, خدا کے سوا جو بھی ہے وہی جانتا ہے جو خدا بتائے. خدا نہ بتائے تو کوئی نہیں جانتا, نہ ولی جانتا ہے نہ نبی. کوئی شک نبی ولی وہی جانتے ہیں جو خدا بتائے. وہ دیکھیے نا, نہیں بتایا بیٹے کے دکھ میں رو رو کے آنکھیں سفید کر دی. حالانکہ بیٹا محفوظ ہے, بیٹا محفوظ ہے. گرانے والوں نے کنویں میں ڈالا, بچانے والوں نے شاہی گھرانے تک پہنچا دی ہے. بچانے والے نے شاہی گھرانے تک پہنچا دی ہے. جناب یوسف مقتول نہیں ہوئے, محفوظ ہے. اور جناب یعقوب یہاں کنار میں وہ بھی عزت آئی نہ ہوں, رو رو کے آنکھیں سفید کر بیٹھے. نہیں بتایا جب تک, سارا سال گزر گئے روتے ہی, اور جب بتانے پہ آ گیا تو کرتا مصر سے روانہ ہوا, خوشبو کنعان میں پہنچا دی. کس نے کرم اور چکی والے, ہاں جی چکی کے دوستوں, حضرت یوسف علیہ السلام کا بھی عقیدہ یہی تھا کہ مجھ پہ ساری مہربانیاں کرنے والا وہی ہے. اس لیے کہ جب یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے جب وہ غلہ مارنے کے لیے شاہی دربار میں آتے ہیں, انہیں پتا تو نہیں ہے کہ تخت شاہی پہ وہی بیٹھا ہے جس کو ہم نے کنویں میں ڈالا تھا.
سمجھ کے آئے ہیں, شاہ مصر سمجھ کے آئے ہیں, لیکن حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے آ کر چہرے پہ نظر پڑتے ہی انہیں شبہ ہوا کہ یہ چہرہ تو دیکھا والا ہے, ایک دوسرے کو متوجہ کرتے ہیں, دیکھو نا ہم نے پہلے بھی اسے دیکھا ہے کہیں, لیکن شاہی آداب کی وجہ سے نظر بھر کے غور سے دیکھ بھی نہیں سکتے, کلکھیوں سے نظر بچا بچا کے. تو میں آتا ہوں نا انہوں نے شک سی کہ یوسف ہے کہ نہیں, تو یوسف نو پک سی کہ میرے پرانے مہربان بھائی. حضرت یوسف علیہ السلام نے سکوت توڑیا, فرمایا تم تم یوسف جاہرون. کچھ یاد ہے کہ نہیں زمانے جہالت وچ تسی یوسف تے یوسف دے بھائی نال کی برتاؤ کیتا سی, کی سلوک کیتا سی, کچھ یاد ہے کہ نہیں؟ حضرت یوسف دی زبان یوسف دا نام سن کے چکرائے, کہنے لگے انک لانت یوسف, اے اسی پھر دساں گے کہ اسی یوسف نال کی کیتا سی, پہلے توں دس کتھے توں اوہی یوسف تے نہیں. حضرت یوسف علیہ السلام اسلام نے فرمایا انا یوسف وہذا اخی, الحمدللہ میں ہوئی یوسف آتے میرا بھائی دنیا مہین. وہ کہتے اسی تے تانو کھوئے سٹیا سی, اسی تے تانا بعد آپ کو جلوس نکل بیٹھے ہیں, ماتم ہی کر بیٹھے ہیں, تسی اتھے کیوں نہیں؟ سب تو پہلا جلوس مظلوم دا خون پچان واسطے, سب تو پہلا جلوس انسانی تاریخ وچ برادران نے یوسف نے کرے, حضرت یوسف نو خون وچ سٹ کے حضرت یوسف دے کتے نو جھوٹا خون مل کے وہ آلم بنایا, ایک اگے اٹھا کے تے باقی پیچھے. کاروائی کر دے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو لائے, قرآن کہندا ہے وجارو اباہم عشاء یبکون. حضرت یعقوب کو روم دے پٹنے آئے تھے, آئے کس وقت؟ عشاء یبکون, پہلی پہلی شام غریبا, پہلی پہلی شام غریبا حضرت یوسف کے بھائیوں نے منائی, جناب یوسف نو خون چ پا کے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کو لا کے کہنے لگے دیکھنا سی کتا لے کے آیا, وجاؤ والا قمیص بدم کذب, جھوٹا خون مل کے کتا پیش کیتا جناب یعقوب کو. حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کتا دیکھ کے فرمایا بل سولت لکم انفسکم امرا, وہ کہو جہاں بھیڑیا سی میرے پتر نو کھا گیا, تے کتے تے ایک بھی دم نہیں لگے, رشتہ تے کسے پاس نہیں پھٹیا, کوئی پڑھا لکھیا بھیڑیا سی, کوالیفائڈ سی, آکسفورڈ کا پار اطلاع سی, پی ایچ ڈی سی, شاید پہلے پتر اتارے ہو جا انہیں میرے پتر کا, پھر میرے پتر نو کھا کے کتے نو خون ملیا ہو جا فنکار. وَلَسَوَّلَتْ لَكُمْ أَنفُسُكُمْ أَمْرًا, ساری تاری سازش معلوم ہوندی ہے, سارا تہاڈا منصوبہ معلوم ہوندا, تے میں اپنے پتر دے متعلق اے ہولناک خبر سنن دے باوجود تہاڈے رومن پٹن وچ شامل نہیں ہوواں گا, تہاڈے ماتم وچ شامل نہیں ہوواں گا. وَصَبْرٌ جَمِيلٌ, میں صبر کراں گا اس واسطے کہ ظالم ماتم کرتے ہوں دے تے مظلوم ہمیشہ, ماتم ظالماں دی نشانی ہے, صبر مظلوماں دی علامت, ماتم ظالماں دی نشانی ہے تے صبر مظلوماں دی علامت. وہ آخر اسی تے تانوں کھوئے پائے,
حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا دشمن اگر قمیص نگہبان کبھی ترس قد من اللہ علینا تسی مٹانے کی کوشش کی تھی پر میرے وارث نے میرے تے احسان کیتا سبحان اللہ یہ مجھے نام نہیں ہے چکی شریف والو حضرت یوسف علیہ السلام نے دادے کا نام نہیں لیا جی پنجاب کا جاہر آپ کا یہ پیر کانے ہونا چاہیے بادشاہ رب نال کے تعلق کی ضرورت ہے بڑی ہوگی تو بابے نہ ہوگی پیر کانے ہونا چاہیے ٹھکانے لا دے ٹھکانے چھوٹی گھر ان شاء اللہ مکر جھاڑو اور نہ کوئی اور چیز آ جاتی ہر چھ مہینے دم دم نہ دھوکا نہ کمائیں گے ہم کھائیں گے ہم کامل ہونا چاہیے حضرت یوسف علیہ السلام نے پیو کا نام بھی نہیں لیا دادے کا نام بھی نہیں لیا میں کہتے لینا تو سجدہ کسی پیو کا نام لے تیرا پو دے دادے کا نام لے تو ابراہیم نے جدید نسل تو 14,000 انبیاء پیدا ہوئے ساری مشکلات میری تبدیلی کرن والا تے میری مشکلات حل کرن والا کون اللہ ہی تے زور نہیں لایا کسی ساری مشکلات میری تبدیلی کرن والا کون پھر نبیاں ولیاں دا دستگیر ہوئے تے سادہ مشکل کشا کون باقی سارے دھکوس میں باقی سارے تلیمات میں باقی ساریا کہانیاں کے توڑ کے سچی کھری تے پکی گل کہیے کہ مشکل کشا کون عادت روا کون ہر سال کون جگہ موجود ساری زمین واسطے سچا وجود اللہ موجود وإذ أخذ الله ميثاق النبيين پہلے وعدے دی رود آج مکمل ہن اگلا وعدہ اللہ نے اپنے نبیوں نو جمع کیتا تے فرمایا میرے پیغمبرو تانوں میں کتاب و حکمت دے کے دنیا وچ بھیجاں گا تسی جا کے اپنی نبوت دا فریضہ ادا کرو گے چکی والو نبوت دا فریضہ کی ہے سو رب دی اللہ کے گھر میں بیٹھو کوئی نبی آپ تانا پرست نہیں کسے نبی نے تویز گنڈا ویچ ویچ کے جھنڈیاں دے چھانے بہ کے جھنڈیاں دے چھانے بہ کے زلفاں بدھا کے جبا پا کے رنگ برنگیاں چادر اوڑھ کے نادان انسانوں ذہنی تے معاشی طور پہ ایکسپلائٹ نہیں کیتا کسے نبی نے تویز گنڈا ویچ ویچ کے بیلنس نہیں کرایا وما أرسلناه قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون حضرت آدم علیہ السلام والسلام تو لے کے کملی والے تک جو بھی پیغمبر آیا سب نے وہ بھی توحید بیان کی تھی سارے انسان دعوت دیتی کہ سر وہ ہی اگے جھکاؤ وہ سوا کوئی تاری زمین واسطے مسجود نہیں وہ سوا کوئی کار سار نہیں وہ سوا کوئی اللہ ملوب سے مشکل کشا نہیں رب العالمین نے فرمایا میرے پیغمبرو کتاب حکمت دے کے دنیا میں بھیجا گا تے تسی سارے تو بعد ثم جاءکم رسول تسی سارے تو بعد میرا رسول آئے گا تسی سارے تو بعد آئے گا تے تسی سارے تو بعد لیکن وہ مقام تے مرتبہ یہ ہوئے گا کہ تسی اپنی اپنی قوم وال نبی بن کے جاؤ گے آخر وچان والا میرا معبود تسی نبیاں دا بھی نبی بن کے آئے گا تہاڈی نبوت تے لوگاں نوں ایمان لیا ضروری تے آخر وچان والے میرے معبود دی نبوت و رسالت تے تسی نبیاں نوں بھی ایمان لیا ضروری تسی سارے تو بعد آئے گا لیکن وہ مقام تے مرتبہ یہ ہوئے گا
کہ وہ جس دھرتی تے چلے گا میں اس دھرتی دے تذکرے آشے بنی تے کراں گا، اور جس شہر دا باشندہ ہوئے گا میں اس شہر دے تر دیوار دے تذکرے آشے بنی تے کراں گا، وہ لباس دیا اداوا قرآن دیا ایتا بن گیا، وہ سارے انبیاء دا امام بن کے آئے گا، لتؤمنن بہ ولتنصرن، میرے محبوب دی رسالت ایمان بھی لیاؤ گے تعاون بھی کرو گے، سارے انبیاء نے وعدہ کیا اقرننا الہ العالمین، ہم وعدہ کرتے تیرے محبوب کی نبوت پر ایمان کا بھی تعاون کا بھی، حق تعالیٰ نے فرمایا وشہدو اس وعدے پہ تسی بھی گواہ بن جاؤ، وانا معکم من الشاہدین، کہ میں بھی اس وعدے ابراہیم علیہ السلام دے اللہ کی تعمیر دے وقت ارتجا کر دینے خدا بندے عالم دے حضور، حضور دیگارا میں مدرسہ تے بنا چھوڑے ہوں، اس مدرسے نو آباد کرن والا محلے دے کامل بھی میری اولاد وچ بھیج، بس میری محنت دا سلا اے وے، میرے پسینے دا سلا اے وے، کہ اس دارالعلوم وچ رشد ہدایت دے بین الاقوامی مرکز وچ معلم بن کے آن والا تیرا آخری رسول، جب رسالت ایمان دا والا تو عالم ارواح وچ لے لیا سی، اور وی میری اولاد وچ بھیج، ربنا و بعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم، صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائے خلیل بنا کے بھیجیا، خلیل نے بنائے ہوئے مکتب وچ معلم بنا کے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مرکز دے رشد و ہدایت وچ تعلیم و تربیت دا سلسلہ شروع کیتا تلاوت آیات بینات دی روشنی نال، تے اس مکتب وچ جڑی جماعت تیار ہوئی، اللہ اکبر، قرآن کریم کہندا ہے مکتب ہدل للعالمین معلم رحمت للعالمین، مکتب بیت اللہ معلم رسول اللہ، نصاب تعلیم کتاب اللہ، اور جڑی جماعت تیار ہوئی قرآن کریم نے انہوں لقب عطا کیتا اولئک حزب اللہ، بیت اللہ دارالعلوم محمد رسول اللہ استاد، کلام اللہ نصاب تعلیم، حزب اللہ جماعت، خدا بندہ انہ دا امتحان کس نے لیا؟ رب العالمین نے فرمایا اولئک الذی لم تحر اللہ، انہ دا امتحان بھی خود اللہ نے لیا، جس جماعت دا استاد محمد عربی ہوئے امتحان خدا تو سوا کوئی لے سکتا ہی نہیں، اب تعالیٰ نے امتحان لیا، خدا بندہ کس چیز کا امتحان لیا؟ اکھا کا امتحان لیا کہ دیکھ دے کی میرے، زبان کا امتحان لیا کہ بول دے کی میرے، کنا کا امتحان لیا کہ سو دے کی میرے، ہاتھا کا امتحان لیا کہ پکڑ دے کی میرے، پیرا کا امتحان لیا کہ چل دے کی میرے، رب العالمین نے فرمایا نہیں، امتحان اللہ قلوبہم، میں تے رسول دے صحابہ دے دل دیا دھڑکنا دا امتحان لیا، نتکوا کرسیاں تالی نہ تے بٹھا کے میں انگاریاں تے لٹا کے امتحان لیا، اے بھگی اللہ ہم نے صحابہ اللہ اے طالب حقوق کا سنت اللہ، وطن چھڑا کے امتحان لیا، بچے ذبح کرا کے امتحان لیا، خداوندہ نتیجہ رب العالمین نے فرمایا اولئک هم الراشدون، میں عرش بری تو اعلان کرتا کہ میرے محبوب دی جماعت کامیاب ہے، ایک ہور مقام تے فرمایا اولئک هم المفلحون، تیسرے مقام تے فرمایا اولئک هم الفائزون، چوتھے مقام تے فرمایا اولئک حزب اللہ، پنجویں مقام تے فرمایا اولئک هم المؤمنون،
کامیاب تے سارے معیار حق و صداقت تے سارے ساری اکھاں دا نور تے ساڈے دل دا ضرور واخر دا والا الحمدللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم